बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। आज बड़ी अहम ब्रीफिंग हो रही है। इस वक्त भी कौमी सलामती कमेटी इजलास जारी है। थोड़ी देर पहले हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब वहाँ से बाहर निकले, अपोजिशन लीडर हैं, उनसे क्वेश्चंस किए कुछ जर्नलिस्ट्स ने। उन्होंने मुख्तसर बात की, मगर उन्होंने कहा कि अहम मीटिंग थी, अहम मामलात पर थी और यकीनन ऐसा ही है। बहुत सारे मामलात इंटरनेशनली हो रहे हैं जिनका ताल्लुक हमारे रीजन के मामलात के साथ जुड़ा हुआ है। अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी गुज़िश्ता 40 साल से पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मसला बना हुआ है। हम ये भी जानते हैं कि 1980 में रूस ने अफगानिस्तान पर कब्जा किया तो पाकिस्तान को 50 लाख अफगान महाजरीन का बोझ उठाना पड़ा। मुल्क में क्लाशनकोफ और हेरोइन जैसी मुहलिक मंशियात आम हो गई, जिसको आप एक आफ्टर शॉक कह सकते हैं। उन दिनों का इंतहा पसंदी में इजाफा हुआ। 2001 में अमेरिका के अफगानिस्तान पर हमले के बाद भी पाकिस्तान एक नए मखमसे में आ गया था। तो अब हम एक दफ़ा फिर देख रहे हैं कि अमेरिका के जाने के बाद हमें एक बार फिर बड़ी आजमाइश का सामना है। अमेरिकी फ़ौजों के इत्खला के अफगानिस्तान में मुख्तलिफ मुसल्लह गिरोहों के दरमियान जो एक खाना जंगी है वो जैसा माजी में हुआ था उसी तरीके से दोबारा शुरू होने का खदशा है। अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम हमारी ज़रूरत है। इस बारे में हम मुसलसल रिपीटेड एक ही पॉलिसी रख चुके हैं। आज पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी को ब्रीफिंग दी है, जिसमें हुकूमत और अपोजिशन के अहम रुकन जो हैं वो शरीक हुए हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग अहम लिस्ट है उन लोगों की जो वहाँ पर मौजूद हैं। आर्मी के चीफ और DGISI भी वहाँ पर मौजूद हैं, जो कि टॉप मोस्ट लोग हैं। सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग देने के हवाले से जो अभी तक की इतलात आई हैं उसमें पता ये चला है कि ये बात कही है आर्मी चीफ ने कि आपने जो बात पूछनी है आप खुलकर पूछें, इन कैमरा मीटिंग है, लेकिन कोई भी चीज़ ऑफ रिकॉर्ड नहीं होगी। इसी तरीके से आर्मी चीफ जब माजी में भी ब्रीफिंग्स दी हैं उन्होंने एक दो अहम, जिसमें एक ब्रीफिंग जर्नलिस्ट को भी शामिल रही है, तो ओपनली बात करने की पॉलिसी रखी गई है। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर इस वक्त यकीनन पूरी दुनिया की निगाहें लगी हुई हैं। कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बड़ी अहम अपनी जो पॉलिसी वो बता दी थी। आज वो इस मीटिंग में शरीक नहीं हुए हैं, लेकिन अपोजिशन की तरफ से जैसे कि मैंने अभी बताया शहबाज शरीफ साहब वहाँ पर मौजूद थे। जो अभी तक हमने मामला देखे हैं कि फ़ौजी अड्डों के हवाले पर प्राइम मिनिस्टर ने पहले इंटरनेशनल मीडिया में ये बात कही, ये बात आई भी वहीं से। कल उन्होंने पार्लियामेंट को इत्मीनान में लेकर वहाँ पर भी ये बात खुलकर कह दी। इस हवाले से अपोजिशन कुछ सवालात ज़रूर उठा रही है। लेट्स वॉच द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी। हमें ये नहीं पता कि उन्होंने अड्डे मांगे हैं या नहीं मांगे। सिर्फ हमें ये बता दें, पार्लियामान को बता दें कि आपने अड्डे मांगे किसी ने, और अगर मांगे तो किस मकसद के लिए मांगे, और जो वायदे आपके हैं अमेरिका के साथ उनका आज क्या स्टेटस है। उसके अलावा जो और मामलात वहाँ पर डिस्कस हुए हैं जो अब तक इतला है सवाल के हवाले से, वो ये था कि अमरीकी सदर जो बाइडन ने अफगान सदर से तो मुलाकात की, मगर पाकिस्तान से अब तक कोई रब्ता नहीं किया। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को इस बात पर तनकीद का निशाना बनाया। लेट्स वॉच हिम एज़ वेल। फॉरेन मिनिस्टर यहाँ तकरीर करने के बजाय उसको ये कोशिश करना चाहिए कि सदर बाइडन का फोन कॉल तो बंदोबस्त करे। वज़ीर आज़म साहब, वो तो पूरा मुल्क का बेइज्जती हो रहा है। हमारी ये शर्मिंदगी का बायस है कि हमारा वज़ीर आज़म इतना अहमियत ही नहीं रखे कि उसको एक फोन कॉल चले जाए। डॉक्टर माया सुल्तान एंड हमारे साथ सादिया अफजाल सीनियर एंकर मौजूद हैं। थैंक यू बोथ ऑफ यू लेडीज़ फॉर बीइंग विद अस। आई विल स्टार्ट विद यू डॉक्टर माया सुल्तान। इस वक्त जो मामलात हैं रीजनल, ये तो पॉलिटिक्स इंटरनल चलेगी, लेकिन सबको ऑन बोर्ड लिया है, तो कौन से वो अहम मामलात आपके ख्याल से एजेंडा पर होंगे? बहुत शुक्रिया फरिया। देखें, इस वक्त आपको एक बहुत मुश्किल का सामना है बैरूनी तौर के ऊपर, क्योंकि जैसे कि सारी दुनिया जानती है इस वक्त अमेरिकन अफवाज अफगानिस्तान से बड़ी जल्दी से इनखला जो है उसकी अख्तामी पोजीशन पर पहुंच रही है। इसके साथ साथ हिंदुस्तान के साथ जो उनके रवाबत है उसके अंदर भी तेजी आ रही है। फिर इससे बढ़ के जो चीन और बैन अल-अक़वामी माशी जो एक तरह से आप कह सकते हैं जद्दोजहद है, उसमें भी अमेरिका और चीन के दरमियान जो सूरत हाल है वो उसके भी असरात जो है ना सिर्फ इलाकाई तौर पर बल्कि अंदरूनी तौर के ऊपर भी नमूदार होने शुरू हो गए। इन तमाम चीज़ों को एक तरफ रखते हुए दूसरे दो तीन चीज़ें हैं। दूसरे जो मामलात हैं जो सर फहरिस्त है उसके अंदर कश्मीर का मसला है,
کیونکہ ظاہر ہے اگر ایک طرف سے آپ کو افغانستان سے مہاجرین کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اگر ہندوستان کی طرف سے کشمیر کی صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آتی اور وہ وہاں اپنی مرضی کی ہندوستانی حکومت جو ہے قائم کرنے میں تیار ہو جاتے ہیں تو ظاہر ہے ایک بہت بڑا مہاجرین کا مسئلہ وہاں سے بھی اٹھے گا، جو ظاہر ہے آپ کے لیے ایک اور تشویش کا مسئلہ بن سکتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ دہشت گردی کے معاملات ہیں، اس کے اندر بڑی تیزی سے اضافہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ پہ بہت زیادہ دباؤ ہے اس وقت کہ آپ جو ہے کچھ آپریشنل بیسز اور باقی جو چیزیں ہیں امریکہ کو دیں، اور اگر آپ یہ دیتے ہیں تو پھر جو افغان جنگ کا مرکز ہے جو اس وقت ہو سکتا ہے ایک اندرونی افغان جنگ کی طرف جائے، وہ پاکستان کی طرف آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہندوستان اور امریکہ کے مابین جو تعلقات ہیں وہ بھی ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں، جیسے کہ آپ جانتی ہیں کہ ٹیکا، کمکاسا، لیوا، یہ تمام معاہدے دونوں ممالک کے درمیان طے آ چکے ہیں، تو اب دونوں کا نقطہ نظر تقریباً ایک ہوگا، تو جس کے اندر آپ کے اوپر ایک بڑی جنگ کا خطرہ بھی پیدا ہوتا ہے، ممکنات میں سے ہے جس کی بنیاد کسی بھی وجہ پہ رکھی جا سکتی ہے۔ یہ کچھ تو ایکسٹرنل چیلنجز اور پھر آپ کے انٹرنل چیلنجز ہیں کہ آپ کی اکنامک کنڈیشن پیٹف کی، پھر آپ کی یہی جو پریشرز ہیں آئی ایم ایف کی اور اس کے ساتھ ساتھ منسلک جو چین کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، آپ ان کو کتنی حد تک اور کہاں تک جانے کے لیے تیار ہیں، اور اس کے لیے دوری طور پر جو نیکسٹ فیز ہے سی پیک کا اس کو آپ کہاں آگے لے کے جائیں۔ سو بڑے اہم معاملات سول ملٹری ریلیشن ایز ویل، اوکے، سو ان سب کو ہم ابھی ڈسکس کرتے ہیں۔ سعدیہ صاحبہ، آپ بڑے عرصے سے کور کر رہی ہیں معاملات کو، ہم نے وار آن ٹیرر کو بھی دیکھا، اس کے بعد کے معاملات کو بھی دیکھا، ابھی جو پرائم منسٹر نے کل پالیسی کارو آؤٹ کی ہے اور اسی کی ایکسٹینشن آج ہوگی، کیونکہ ابھی تک جو اطلاعات آئی ہیں یہ سوال بھی کیا گیا کہ کیا ایک ہی پالیسی ہے، ابھی ماریہ سلطان نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا، تو یہ ایشورنس دی گئی کہ اب جو پالیسی ہے وہ پاکستان کی پالیسی ہے، مگر ساتھ ہی ہم ایک ڈیوائیڈڈ اپوزیشن بھی دیکھ رہے ہیں، اپوزیشن اور گورنمنٹ کی چپکلش بھی دیکھ رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کتنا اہم ہے اس وقت سب کا اکٹھے ہونا، اور کیا یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے؟ بالکل، دیکھیں فریہ، سب سے پہلے تو اچھی بات یہ ہے کہ جس انٹرویو کا آپ نے وزیر اعظم کا جو انٹرویو تھا جس میں انہوں نے یو ایس بیسز کے حوالے سے بات کی کہ ہم امریکہ کو یہاں پر بیسز فراہم نہیں کریں گے، اس وقت پہلا کرٹیسزم کیا آیا تھا وہ یہ تھا کہ وزیر اعظم کو کسی میڈیا پر آ کر یا انٹرویو میں یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اپوزیشن کا ہی یہ اعتراض تھا کہ آپ پارلیمان میں آئیں، پارلیمان آپ کو اسٹرینتھن کرتا ہے، آپ یک زبان ہو کر ایک واضح میسج جو ہے وہ پوری دنیا کو دے سکتے ہیں، تو وہ بڑی اچھی چیز ہو گئی کہ وزیر اعظم نے وہاں آ کر پالیسی اسٹیٹمنٹ دے دیا۔ بٹ دس از انفارچونیٹ کہ جہاں پر ملکی معاملات آتے ہیں، پاکستان کے معاملات ہیں، وہاں پر بھی آپ کو کچھ چپکلش نظر آتی ہے، ایز یو رائٹلی مینشنڈ، لیکن یہ ہر دور میں ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی البتہ یہ ضرور کہتی ہے کہ ہم مفاہمت میں یہ دیکھنا بھول جاتے تھے کہ کس جماعت سے تعلق ہے، اور ہم پارلیمان پر ایٹ لیسٹ باقی اپوزیشن جماعتوں کو منا لیتے تھے ملکی مفاد میں۔ پھر اس میں وہ جب نیٹو سپلائی روکی گئی سلالہ انسیڈنٹ کے بعد، اس کا وہ حوالہ دیتے ہیں کہ پارلیمان کی طرف سے ریزولوشن تھا، تو یہاں پر ڈیفینیٹلی حکومت کا کردار بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ لیکن اگین آئی وڈ سے کہ یہ اپوزیشن کی طرف سے اس قسم کی باتیں آنا کوئی نئی بات نہیں ہے میرے لیے۔ دوسرا، آج جو بریفنگ ہے اس میں اب وزیر اعظم صاحب، یہ تو ان کا آفس ہی بتائے گا کہ وہ کیوں شریک نہیں ہو پا رہے، لیکن اگر وزیر اعظم صاحب خود وہاں پر شرکت کرتے تو یہ ایک زیادہ سمجھتی ہوں کہ اسٹرانگ میسج جو ہے وہ کنوے ہوتا، کیونکہ آپ ملکی معاملات کی بات کر رہے ہیں، آپ فیوچر کی بات کر رہے ہیں، اور اس میں جیسے ابھی ڈاکٹر ماریہ بھی ذکر کر رہی تھی کہ آلریڈی ہو بھی رہا ہے، اینڈ وی شوڈ ایکسپیکٹ مور آرم ٹویسٹنگ، کہ اگر آپ ایک واضح حکمت عملی بناتے ہیں کہ آپ امریکہ کو یہاں پر اڈے فراہم نہیں کریں گے، آپ نے ایک واضح پیغام دے دیا ہے کہ ہم اپنی سرزمین افغانستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، تو اس کے بعد ایف اے ٹی ایف میں آپ کے ساتھ جو ہوا کہ 27 میں سے 26 نکات پر آپ نے عمل درآمد کر کے دکھایا، اس کے باوجود بھی آپ کو اس مانیٹرنگ لسٹ سے نہیں نکالا گیا۔ 7 نکات جو ہے وہ بلکہ مزید آپ کو تھما دیے گئے ایکشن پلان کی صورت میں، اور خود پی ایم ایل این کے لوگ جو ہیں جن سے ہماری پروگرامز میں بھی بات ہوتی ہے، وہ خود اس چیز پر بہت حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ ہمارے دور میں بقول ان کے کہ اگر ہم 5-6 پوائنٹس پر بھی عمل کر لیتے تھے تو ہمیں اس مانیٹرنگ لسٹ سے نکال دیا جاتا تھا۔
تو اب 26 نکات آپ نے امپلیمنٹ کر کے دکھا دیے ہیں 27 میں سے، تب بھی آپ اس لسٹ میں موجود ہیں. سو یہ عام ٹویسٹنگ تو موجود ہے، جاری رہے گی. اب پاکستان پہ ہے کہ وہ کس حد تک یہ دباؤ، یہ پریشر برداشت کر سکتے ہیں، آپ کس حد تک اس چیز کو سہ سکتے ہیں. بڑی اہم بات آپ نے کی ہے کہ اصل میں تو جو پولیٹیکل انفلوئنس ہم دیکھ رہے ہیں ہر معاملے میں، ظاہر ہے اس کا تعلق اکانومی سے بھی جڑا ہوا ہے، فورن پالیسی سے بھی جڑا ہوا ہے، اور یہ پریشر ویسے ہوتا بھی ہے لیکن بڑھ جاتا ہے جب آپ مشکل فیصلے لیتے ہیں. کتنا سسٹین کر سکتے ہیں؟ ہم ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد شوکت بسرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. وی ول آسک ہم کہ پرائم منسٹر اگر آج چلے ہی جاتے تو کیا یہ بہتر نہیں ہوتا؟ رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. کچھ اور باتیں جو ہمیں ابھی اندر سے پتہ چل رہی ہیں، اور آبویسلی یہ ان کیمرہ بریفنگ ہے، سو کوئی بھی بات حتمی نہیں ہے، لیکن جو بتایا جا رہا ہے کہ کیا کیا باتیں ہوں گی، اس میں ٹاپ ایجنڈا پر افغانستان ہی ہے. افغانستان ایک ایسا ایشو ہے جو پوری دنیا میں اس وقت سب سے اہم ایشو ہے، کیونکہ بڑے لمبے عرصے سے وہاں پر ہم انریسٹ دیکھ رہے ہیں. ماضی کی تاریخ بھی یہی ریمائنڈ کراتی ہے. ایک رپورٹ اس حوالے سے دیکھیے کہ افغانستان کیوں اہم ہے اور اس کا امپیکٹ کیا پڑے گا پاکستان پر اور دنیا پر. لیٹس واچ اٹ. 11 ستمبر 2001 کو امریکہ کے ٹوئن ٹاورز پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد دنیا میں دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ کا آغاز ہوا، اور اب 20 سال بعد 11 ستمبر کو ہی امریکہ کی افغانستان سے واپسی کے بعد اس جنگ کا خاتمہ ہو رہا ہے. صدر جو بائیڈن نے اقتدار سنبھالنے کے بعد امریکہ کی تاریخ کی اس طویل ترین جنگ کے خاتمے کا اعلان کیا. It's time for American troops to come home. We cannot continue the cycle of extending or expanding our military presence in Afghanistan. 1 لاکھ امریکی فوجی 20 سال تک طالبان کو شکست دینے کی کوششیں کرتے رہے مگر ناکام ہوئے. اس جنگ میں امریکہ کے $800 ارب سے زائد خرچ ہوئے. 2300 امریکی فوجی مارے گئے جبکہ 21,000 کے قریب زخمی ہوئے. افغان سیکیورٹی فورسز کے 45,000 اہلکار جاں بحق ہوئے جبکہ 2.5 لاکھ افغان شہری اس جنگ کا نشانہ بنے. پاکستان جو اس جنگ میں امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی تھا، اس کے 70,000 شہری اور تقریباً 4,000 سے زائد فوجی جوان اور آفیسرز شہید ہوئے. ہماری معیشت کو $100 ارب کا نقصان اٹھانا پڑا، مگر اس کے باوجود امریکہ نے پاکستان پر کبھی اعتماد نہیں کیا اور بار بار ڈو مور کا مطالبہ کرتا رہا. اب بھی ہم سے فوجی اڈوں کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، مگر پاکستان کی قیادت نے امریکہ کو 2 ٹوک پیغام دے دیا ہے. اب پاکستان کسی جنگ کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہے. اب پاکستان نے جو ڈیسیجن کیا اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی؟ شوکت بسرا صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. شوکت بسرا صاحب سے ہم ابھی بات کرتے ہیں، جیسے ہمارا رابطہ ان سے ہوتا ہے. کم بیک ٹو یو ڈاکٹر ماریہ. ریپرکشنز کے حوالے سے سعدیہ افضال بھی بات کریں تھی کہ پریشر ہے، ناٹ ایوری تھنگ از فیئر ان وار. سو ابھی بھی بہت سے معاملات ہیں، چاہے FATF ہو، چاہے ہمارے اوپر جو پریشر ہے IMF کا، ان تمام کے ہوتے ہوئے ہم کتنا پریشر سسٹین کر سکتے ہیں؟ فریہ، ہم بہت پریشر سسٹین کر سکتے ہیں. اگر پاکستان کا ماضی دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان نے بڑے مشکل فیصلے کیے ہیں قومی مفاد میں، اور ہمیشہ کسی ایسے وقت سے نہیں کیے جس وقت ہمارے پاس بہت کچھ تھا. جیسے کہ 1998 میں پاکستان کے ایٹمی دھماکے، جیسے کہ سلالہ کا وقت، جیسے کہ ریمنڈ ڈیوس کے واقعے کے اوپر ہم نے ایک اسٹانس لیا اور ایک قومی اسٹانس لیا. یہ تمام صورتحالیں اور وہ تمام واقعات ہیں جہاں آپ نے انٹرنیشنل پریشر بھی لیا، آپ نے اقتصادی پریشر بھی. اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان نے اپنا ایٹمی پروگرام بھی بین الاقوامی پابندیوں کے اندر جو ہے اس کو پورا کیا. تو پریشر تو آپ پہ آئیں گے، لیکن یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ پریشر جس وقت آئیں تو اس وقت آپ قوم کو آپ جو ہے ایک طرح سے اعتماد میں لیں، کیونکہ جب تک آپ قوم کو اعتماد میں نہیں لیتے یہ فیصلے نہیں ہو سکتے. اس لیے آج کا جو ان کیمرہ سیشن ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں کہ جب آپ یہ فیصلے کرتے ہیں کتنی حد تک آپ ان فیصلوں کی وجہ سے جو ہے کچھ سخت جگہ سے گزریں گے، اور اگر آپ گزریں گے تو اس کے لیے آپ کتنی حد تک تیار ہیں. آپ کو قوم کو تیار کرنا ہوتا ہے، آپ کو لوگوں کو تیار کرنا ہوتا ہے، لیکن آپ فیصلے اٹھا سکتے ہیں کہ بہرحال یہ فیصلہ جو ہے پاکستان کے مستقبل کے لیے ہے، پاکستان کی معاشی جو ہے آزادی کے لیے ہے، اور پاکستان کی معاشی آزادی کے ساتھ ساتھ پاکستان کو اندر ایک اور تیسری افغان جنگ کی شروعات نہیں چاہتا. کیونکہ اگر آپ امریکن اڈے لیتے تو تیسری افغان جنگ کی جو شروعات ہے وہ آپ کی شہروں سے ہوتی، جو اس وقت آپ نہ تو اس جنگ میں فریق بننا چاہتے ہیں، ہاں آپ صرف فریق امن کے لیے بننا چاہتے ہیں، جنگ کے لیے.
राइट, ये बड़ा अहम स्टेटमेंट था। यकीनन अवैस तौहीद साहब सीनियर जर्नलिस्ट भी हमें ज्वाइन करें, थैंक यू सो मच। अवैस साहब, ये जो प्राइम मिनिस्टर ने खास तौर पे कल ये बात की कि हम पार्टनर्स इन पीस होंगे मगर पार्टनर्स इन कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे, साथ ही साथ हम ये देख रहे हैं कि कुछ सवालात बहरहाल अपोजिशन की तरफ से आ रहे हैं। आज की जो एक्सरसाइज है, आपको लगता है उससे कितना कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी? मगर कंसिडरिंग कि इतनी तल्ख माजी रहा है इन जमातों का, क्या हम इन लोगों को इकट्ठा होते हुए देखेंगे अवैस तौहीद साहब? देखिए, जाहिर बात है कि ये तो एक स्टेट का इंटरेस्ट है और ये सबको पता है कि मगरबी सरहद पे, और मैं समझता हूँ कि बहुत देर बाद सियासतदान इकट्ठे हुए हैं और ये बात कहने लगे कि जी नहीं, इनकम एंड कैमरा ब्रीफिंग होनी चाहिए। मैं समझता हूँ एक बहुत ही पॉजिटिव पेशरफ्त है कि DGISI जनरल फैज साहब जो हैं उन्होंने खुद ब्रीफिंग दी है और बताया है कि अफगानिस्तान पे क्या क्या हमने अब तक किया है, किस तरह की जो हमारी इत्तलात हैं वो ये कि क्या क्या मुश्किलात पेश आई हैं अब तक और क्या क्या पॉसिबल सिनेरियोज हो सकते हैं पाकिस्तान के लिए। देखिए, इस पर बड़ी फ्लूइड सिचुएशन है क्रॉस द बॉर्डर अफगानिस्तान के, और कोई भी बात हतमी तरीके से नहीं की जा सकती कि क्या ये सिविल वॉर की तरफ जाएगी, क्या ये फाइटिंग की तरफ जाएगी, क्या तालिबान के साथ ताजिक उज़्बेक जो है वो बैठ सकेंगे, कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट हो सकेगा। पाकिस्तान ने अपना एक किरदार अदा किया है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक ऑडिट होना चाहिए, एक सोशल ऑडिट होना चाहिए, एक मॉरल ऑडिट होना चाहिए, एक मिलिट्री ऑडिट होना चाहिए। इन 42 मुल्कों का जो वहाँ पे 20 साल तक थे नेटो की छतरी तले और US की छतरी तले, आप देखिए कि किस तरीके से, देखिए पाकिस्तान की माजी के अंदर गलतियां रही हैं अफगानिस्तान में और एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ का मसला भी रहा है, लेकिन जो गुज़िश्ता रोज जो टोन सेट करनी थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने वो सेट कर दी कि पाकिस्तान की रियासत का आगे चल के क्या सिमत इख्तियार करेगा। वो ये कि जी जो अभी जैसे आपने कहा कि हम पार्टनर होंगे पीस में, ना कि कॉन्फ्लिक्ट में या वॉर के अंदर, और ये इस दफा ये बहुत बड़ी बात है कि ना वो कह रहे हैं कि जी स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं होनी चाहिए। जहाँ तक हमारी इत्तलात ये है कि 90% काम हो चुका है फेंसिंग का अफगानिस्तान के साथ। 2400 स्क्वायर किलोमीटर की फेंसिंग है, 959 स्क्वायर किलोमीटर की फरिया ईरान के साथ है। ईरान के साथ हम ताल्लुकात अच्छे चाह रहे हैं, हम ये नहीं चाह रहे कि तालिबान के साथ माजी के अंदर जो हमने गलतियां की हैं वो दोहराई जाएं। और मैं समझता हूं कि एस्टैब्लिशमेंट के सामने भी यही पिक्चर होगी कि क्या वो आगे चल के क्या वो अपनी माजी की मिस्टेक दोहराएगा या नहीं दोहराएगा। मैं नहीं समझता कि वो वापस हम 90 की दिहाई की तरफ तालिबान के साथ झुकाव चाहेंगे। हाँ, ये जरूर हमारा मकसद होना चाहिए या होगा कि वी वुड बी लुकिंग फॉर, ये नहीं कि कोई काबुल की जो एडमिनिस्ट्रेशन है कि उसका टिल्ट इंडिया की तरफ ना हो, वो न्यूट्रल एक एडमिनिस्ट्रेशन हो और हम उससे हमारे ब्रदरली ताल्लुकात हों। और दूसरी तरफ ये देखिए कि एक बहुत बड़ी जो टाइट रोप है जो अभी भी मैं समझता हूँ कि डिप्लोमेटिक टाइट रोप जिस पे हम वॉक कर रहे होंगे आगे चल के, वो ये है कि किस तरीके से बीजिंग और वाशिंगटन के दरमियान हम बैलेंस कर सकें। हाँ, ये जरूर है कि हमारा टिल्ट, हमारा स्ट्रेटेजिक अलाय, हमारा ट्रस्टेड अलाय वो बीजिंग है। चाइना यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है इस रीजन के अंदर और अमेरिका जा रहा है इस वक्त माजी की तरह, वो आ नहीं रहा। मैं नहीं समझता कि वो यहाँ पे इतना बड़ा कोई उसके इंटरेस्ट है। हाँ, ये जरूर है कि चाइना को, रशिया को, ईरान को मॉनिटर करने के लिए इस खित्ते में उनको अपनी प्रेजेंस चाहिए। राइट, सो तौहीद साहब अगर इजाजत दें, सादिया साहब, चाइना सेंट्रिक हम अब लग यही रहा है कि फ्यूचर यही है। प्राइम मिनिस्टर की बहुत तरफ इंडिया हमें मिले, उनकी तरफ से जो चाइनीज़ रेडियो को उन्होंने इंटरव्यू दिया, चाइनीज़ टेलीविज़न को, उससे पहले भी बहुत सारे मामलात पर। मगर ये इतने किस तरीके से आपको लगता है कि इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, या अब हम ये पोजीशन ले चुके हैं, या अभी हम अपनी पोजीशन लेते हुए नजर आ रहे हैं? कंसिडरिंग कि हम इकट्ठे गए थे चाइना में कवरेज के लिए, आपको अच्छे तरीके से याद होगा, क्या आपके ख्याल से पाकिस्तान इतनी वाज़ेह पोजीशन ले लेगा? देखिए फरिया, चाइना के हवाले से तो पाकिस्तान की ऑलरेडी वाज़ेह पोजीशन है, एक स्टैंस है जो वजाहत के साथ सामने आ चुका है वज़ीर आज़म साहब की तरफ से, या इससे पहले आप देखें कि कुछ मीटिंग्स के अंदर कुछ मिलिट्री लीडरशिप की तरफ से भी चाइना को लेकर
ان کا سٹانس بھی سامنے آیا ہے. جیسے آپ نے پہلے کہا تھا کہ واضح چیز یہ ہے کہ جب سوال کرتے ہیں کہ بھئی ہمارا ایک کیونکہ ماضی ایسا رہا ہے کہ دو مختلف آپ کو پالیسیز نظر آتی رہی ہیں. سیاسی قیادت آپ کو کچھ بتا رہی ہوتی تھی, ملٹری قیادت جو ہے وہ کچھ بتا رہی ہوتی تھی, لیکن ان معاملات پہ اس دفعہ یہ چائنا کو لے کر یا یہ جو باقی ابھی ہم امریکہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, پالیسی ایک ہی نظر آتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ کب تک, جیسے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ یہ برقرار اس کا رہنا بہت ضروری ہے. اس پالیسی میں چینج نہ آنا بہت ضروری ہے. اگر چینج آتا بھی ہے, اگر کسی قسم کی کوئی وہ کیا کہتے ہیں چینج آف ہارٹ ہوتا بھی ہے, تو پھر تمام لوگ, تمام ادارے کیا ایک ہی پیج پر رہ کر اسی پالیسی کو تبدیل یا برقرار رکھ پائیں گے؟ کیونکہ بار بار ہم یہ بات دیکھتے آئے ہیں کہ ماضی میں ایک سیاسی قیادت کی طرف سے فیصلہ کر لیا جاتا تھا, لیکن پھر کسی ایک کال پر وہاں دوسری جانب سے جو ہے معاملات تبدیل کر دیے جاتے تھے. مشرف صاحب کے دور میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب کا یہاں پہ, جو میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ عمران خان صاحب نے اپنی پالیسی واضح کر کے امریکہ کے حوالے سے بڑا زبردست کام کیا ہے. مشرف صاحب کے ٹائم پہ بھی کہ ایک فون کال پہ ہم ڈھیر ہوتے آئے ہیں نا امریکہ کے, یہ تو ہمارا ماضی ہے, اس سے تو ہم انکار کر نہیں سکتے. چائنا کے حوالے سے یا دیگر ممالک کے حوالے سے وزیر اعظم کا جو بہت وضاحت کے ساتھ بیان تھا کہ ہم امریکہ کے ساتھ وہ والی دوستی چاہتے ہیں, وہ پارٹنرشپ چاہتے ہیں جو ان کی برطانیہ کے ساتھ ہے, وہ پارٹنرشپ چاہتے ہیں جو امریکہ کی انڈیا کے ساتھ ہے. سو اس میں بھی بہت اٹسیلف وضاحت ہے کہ وہ اب کسی کی جنگ کا حصہ بننے کو تیار نہیں ہے. وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کو بس آئیں, آپ استعمال کریں ہماری سرزمین افغانستان کے خلاف یا کسی اور ملک کے خلاف, اور بس ہم آپ وہ ڈو مور کا جو ایک منترا رہا ہے ہمیشہ سے, ہم اسی پر عمل کرتے آئے ہیں. تو obviously عادتیں تو پڑی ہوئی ہیں اور ٹائم تو لگتا ہے تبدیل ہونے میں. تو وزیر اعظم صاحب نے یہ پالیسی واضح کر دی ہے. اگین آئی وڈ سے کہ ابھی تک تو ہم ایک پیج پر ہیں, لیکن کیا آنے والے دنوں میں بھی یہ پالیسی برقرار رہ پائے گی, یہ بہت بڑا اس پہ سوالیہ نشان ہے. اور چائنا کو لے کر تو انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ ہماری اکانومی میں ہمیں جتنا ہیلپ آؤٹ کیا ہے چائنا نے, بالکل پرائم منسٹر کی آپ یہ بالکل ٹھیک بات کہہ رہی ہیں کہ واضح پالیسی انہوں نے اپنی کاو آؤٹ کر دی ہے, چھپائی بھی نہیں ہے, لیکن ہمیں کنسی یقیناً چاہیے اپنی فارن پالیسی میں. جو ابھی آج اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے, جو اندر سے خبریں آئی ہیں اس میں یہ بات ہوئی ہے وہاں پر کنسسٹنسی آف پالیسی کے حوالے سے بھی اور اپنے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کے حوالے سے بھی. سو یہ بتا دیا گیا ہے کہ ہم نے جو پالیسی بنائی ہے وہ پاکستان کی پالیسی ہے, پاکستان کی طرف سے بنی ہے, اور ہم چاہیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو بھی گورنمنٹ میں ہو وہ اسی پالیسی کو فالو کرے, اور پالیسی جو ہے وہ کنسسٹنٹ رہے, تاکہ ماضی میں جیسے بھی سعدیہ افضال صاحبہ نے بھی کہا کہ ہم بار بار پالیسی تبدیل کرنے کا خمیازہ بھگت چکے ہیں, اور اب یہ تھنک ٹینکس کے اندر, سوچنے والوں کے اندر, مقتدر حلقوں میں, سیاسی قیادت میں یہ احساس ہے کہ اب ہمیں نہ صرف مل کے چلنا ہے بلکہ ایک کنسسٹنٹ سٹانس بھی رکھنا ہے. اور وہ کنسسٹنٹ سٹانس کیا ہے؟ وہ پاکستان کے حوالے سے اپنے آپ کو ہمیشہ الائن کرنا ہے. وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک, اس کے بعد ہم کچھ مزید باتیں کریں گے, کچھ اور باتیں بتائیں گے جو آپ کو ہوئی ہیں. افغانستان کے حوالے سے بھی ہمیں محمود جان بابر صاحب بھی جوائن کریں رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس جاری ہے. اجلاس کی صدارت کمیٹی کے چیئرمین اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کر رہے ہیں. اجلاس میں DJISI کی جانب سے ملک کی سیاسی اور پارلیمانی قیادت, رہنماؤں اور اراکین کو اہم خارجہ امور, داخلی سلامتی, اندرونی چیلنجز, خطے میں وقوع پذیر تبدیلیوں, خصوصاً تنازع کشمیر اور افغانستان کی حالیہ صورت کے حال کے حوالے سے ابھی تک جامع بریفنگ دی جا چکی ہے. شرکاء کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پاکستان نے افغان عمل میں اخلاص کے ساتھ نہایت مثبت اور ذمہ دارانہ کردار ادا کیا. پاکستان کی بھرپور کاوشوں کی بدولت نہ صرف مختلف افغان دھڑوں اور مختلف گروپس کے مابین مذاکرات کی راہ ہموار ہوئی, بلکہ امریکہ اور طالبان کے مابین بھی جو گفت و شنید ہے اس کا آغاز ہوا. یہ بھی وہاں پر کہا گیا کہ ہم اس امر پر یقین رکھتے ہیں کہ افغانستان میں پائیدار امن اور استحکام دراصل جنوب
जनूबी एशिया में इस्तेहकाम का बाइस बनेगा। ये भी बताया जा चुका है इजलास को कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में अवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत का हर सतह पर खैर मकदम करेगा और अफगान अमन के लिए अपना जिम्मेदाराना किरदार जारी रखेगा। ये भी बताया गया है वहाँ पे कि पाकिस्तान की सरजमीन अफगानिस्तान में जारी तनाज़े में इस्तेमाल नहीं हो रही और इस उम्मीद का भी इजहार किया गया है कि अफगानिस्तान की सरजमीन भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। अफगानिस्तान की सरहद पर तकरीबन 90% बाढ़ का काम मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि जो बॉर्डर कंट्रोल का भी और कस्टम्स का भी मौसर निज़ाम तश्कील दिया जा रहा है। डॉक्टर माहिर सुल्तान, ये बात कल प्राइम मिनिस्टर ने भी की है, अफगानिस्तान में जो अवाम को पसंद होगा वही हमें पसंद होगा। क्या पाकिस्तान इस तासुर से अपने आप को डिस्टेंस कर रहा है कि शायद हम तालिबान सेंट्रिक हैं, क्योंकि ये भी कहा प्राइम मिनिस्टर ने कि अब हमारा लेवरेज नहीं है उनके ऊपर? मुस्तकिल रही है। पाकिस्तान ये बात हमेशा वाज़ेह तौर पे कहता रहा है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदरूनी मामलात में, बिलखसूस सियासी मामलात में दखल अंदाज़ी देने के लिए तैयार नहीं, और पाकिस्तान ये कीमत अदा नहीं करना चाहता। पाकिस्तान ये समझता है कि ये फ़ैसला बिल आखिर अफ़गानिस्तान की हुकूमत, अफ़गानिस्तान की आवाम इस बात का तयन करेंगे कि उनकी आइंदा की सिमत क्या होगी। इसके अलावा हम ये समझते हैं कि हम पाकिस्तान के लिए ये बात वाज़ेह है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अमन जो हो पहली तरजीह हो। पाकिस्तान के जायज़ मफादात इस वक्त अफ़गानिस्तान की सलामती के साथ वाबस्ता हैं, और बिलखसूस अफ़गानिस्तान के अंदर जो सियासी, अस्करी और माशी इंतशार है जो पैदा हो सकता है, आप चाहते हैं कि वो वहाँ जड़ ना पकड़े। यही वजह है कि आप अपने आप को और बिलखसूस जो नई खाना जंगी के ख़तरात हैं उनसे दूर रखना चाहते हैं, और इसकी बुनियाद जो है इसी बात के ऊपर है। इसके अंदर पाकिस्तान अफ़गानिस्तान सरहद को महफूज करना, पाकिस्तान के अंदर नई महाजरीन की जो आमदोरफ्त है या एक नई लहर जो बढ़ सकती है उसको रोकना, और फिर इसके साथ मुंसलिक सबसे बड़ा ख़तरा जो पाकिस्तान को इस वक्त ये है कि अगर अफ़गानिस्तान के अंदर इंतशार फैलता है या खाना जंगी की सूरत हाल पैदा होती है, तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान को दहशत गर्दी का या बैन अक़वामी दहशत गर्दी का सामना ना करना पड़े, और यही वजह है कि पाकिस्तान ने एक ये वाज़ेह रेड लाइन बताई है। सो महमूद जान बाबर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अफगानिस्तान में भी इस डेवलपमेंट को बड़े गौर से देखा जा रहा है, और आप क्या समझते हैं कि कौन से वो मामलात हैं जो कि बड़े वी हैव टू वॉच क्लोजली आइंदा चंद दिनों में? महमूद जान बाबर साहब, देखें, ये जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कल बात की है अफगानिस्तान में इंटरफेरेंस ना करने की, उसके हवाले से अगर मैं थोड़ी सी ग्राउंड रियलिटीज़ बताना चाहूँ कि इस वक्त एक ऐसा तेज सिलसिला शुरू हुआ है कि अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से वीडियोज़ आ रही हैं कि अफगान हुकूमत की जो फोर्सेज हैं वो खुद सरेंडर कर रही हैं तालिबान के आगे। हथियार उन्होंने अपने तालिबान के हवाले कर दिए हैं, जिससे वो तालिबान जिनके साथ अमेरिका ने मुआहिदा किया था उनका मोराल पहले से बहुत ही हाई था, और जब ये फोर्सेज उनके सामने इस तरह ढेर हो रही हैं तो वो उनका मोराल मजीद ऊपर जा रहा है। तो इस वक्त वो किसी भी तरीके से, मेरे अपने जो मालूमात हैं उनके मुताबिक, वो पाकिस्तान के कंट्रोल में आने के लिए तैयार नहीं। और ये जो पाकिस्तान ने इस वक्त स्टैंड लिया है, इस पे अगर आप देखें कि अगर पाकिस्तान वहाँ पे इस वक्त किसी ऐसी फोर्स के साथ जाता है जो कि वहाँ पे या तो अपनी मॉनिटरिंग के लिए यहाँ पे आप बेसिस देते हैं या यहाँ से कोई कार्रवाई होती है, तो वहाँ से भी पाकिस्तान उस हवाले से वल्नरेबल है कि वहाँ पे इस वक्त हमारी टीटीपी की एक बहुत बड़ी प्रेजेंस वहाँ पे मौजूद है। वहाँ पे बलोच वहाँ पे मौजूद हैं, और अफगान तालिबान इस सूरत हाल से वाकिफ हैं कि पाकिस्तान अगर कोई मसला बनाता है तो वो पाकिस्तान के लिए वहाँ से क्या मसाइल बना सकते हैं। तो इस सूरत हाल में आपको ये देखना होगा कि इस वक्त दरअसल वो तालिबान जिनको हमारे सर थोपा जा रहा है, इस वक्त वो पाकिस्तान के क्या किसी के भी कंट्रोल में नहीं आ रहे। लेकिन आप देखें कि अपने हमारे अंदर क्या हो रहा है। कल वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक पॉलिसी बयान दिया, उस पॉलिसी बयान को पूरी दुनिया सीरियसली ले रही है और हम सब उसे सीरियसली ले रहे हैं, लेकिन आप उस बयान को जो कि असेंबली के फ्लोर पे वज़ीर-ए-आज़म ही ने दिया था, इससे चंद दिन पहले आपके फवाद चौधरी साहब ने वज़ीर-ए-आज़म साहब के बयान को वापस लिया। उन्होंने उसामा बिन लादेन के हवाले से एक वजीर ने आके वज़ीर-ए-आज़म के बयान को वापस लिया और उसे कहा कि वो स्लिप ऑफ टंग था। तो इसके बाद वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से दिया गया पॉलिसी बयान, उसकी क्या हैसियत लोगों की नजरों में रह जाती है
جب ایک وزیر آ کے کہتے ہیں کیا اس میں وزیر اعظم کی جو رائے محمود جان بابا صاحب آج تو پھر سب اکٹھے ہیں، آج وزرائے اعلیٰ موجود ہیں، عسکری قیادت موجود ہے، اپوزیشن لیڈر وہاں پر تھے، سو آئی ایم شیور کہ اب یہ وزیر اعظم کے بیان سے زیادہ اٹس پاکستان اسٹیٹمنٹ ناؤ، پاکستان کی پالیسی ہے یہ. بٹ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو بیان واپس لینا صرف ایک بیان واپس لینا نہیں تھا، بالکل وہ اہم، کیونکہ میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں اب کے شیخ رشید صاحب وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے طالبان کے گھروں کے پاکستان میں موجودگی کے حوالے سے اپنے آپ پہ جو گول کیا ہے، ہمارے وزراء اپنے آپ پہ گول کر رہے ہیں اس ساری صورتحال میں. ان سب کا فوکس ایک نہیں نظر آ رہا. وہ اس طرح لگ رہا ہے کہ ان کی آپس میں کوئی کوارڈینیشن ہی نہیں ہے کہ جس پہ یہ بیٹھ یہ تو کل پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے کہ فیملیز موجود ہیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم سے کیا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم ان کو پکڑ لیں، ہم سے یہ زیادہ ایکسپیکٹیشن نہ رکھی جائے. سو آپ نے اہم نقطہ اٹھایا ہے. ساتھی افضال صاحب یہ آپ کے پاس لے کر آؤں گی کہ لیوریج اب ہمارے پاس کوئی نہیں ہے طالبان پہ، پرائم منسٹر نے یہ بات کی ہے، اور کیا ہم یہ واضح کر رہے ہیں یا اب یہی حقیقت ہے اور یہی بتانا ہے دنیا کو؟ دیکھیے بالکل یہ جس طرح بھی محمود صاحب بھی بات کر رہے تھے، بات تو درست ہے کہ وہ ویڈیوز جو سامنے آ رہی ہیں اس میں یہ واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ اب طالبان کسی کے کنٹرول میں آنے والے نہیں ہیں. پاکستان نے ایک اثر و رسوخ جو تھا وہ استعمال تو اپنی جگہ پر کیا، چاہے وہ آپ افغان قیادت کو طالبان سے بات کرنے کے لیے تیار کریں یا پھر امریکہ اور افغان طالبان کے مذاکرات میں آپ اپنا کردار ادا کریں، وہ پاکستان نے کردار ادا کیا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ یہ تمام چیزیں ہونے کے بعد، امریکی انخلا کے بعد، اور جس طریقے سے ایک طالبان کا جس طرح انہوں نے ٹرم یوز کی کہ جی مرال آپ نے بوسٹ کر دیا ہے، تو اس کے بعد اب وہ کسی کی سننے کو تیار نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب نے بھی آئی تھنک اسی کانٹیکسٹ کے اندر یہ بات کی تھی کہ اب شاید ہم اس طریقے سے اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کر سکتے طالبان پر بھی، اور ہم نہیں چاہتے کہ امریکی انخلا کی ڈیٹ آ جانے کے بعد اور ان کے جانے کے بعد ہم کسی بھی صورت افغان معاملات میں اپنا کوئی بھی جو ہے وہ کردار ادا کریں. جو افغان لوگوں کی خواہش ہے وہی پاکستان کی خواہش ہے، اور وہاں پر امن ہر صورت میں ہمارے فائدے میں ہے. تو یہ بات تو درست ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یقینی طور پہ بڑا زبردست تجزیہ جو محمود صاحب کا رہا ہے کہ آپ کے ہاں بھی تو ایک مسئلہ ہے نا طالبان کا. اب وہ چیز پاکستان کو، کیونکہ پاکستان کے یہ پڑوسی ملک کی وجہ سے پاکستان کی صورتحال ہمیشہ سے ہی ایسی ہو جاتی ہے کہ آپ کے لیے بڑے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو پاکستان ابھی نان انٹرفیئرنس کی پالیسی پر جو چل رہا ہے، یہ ابھی تک تو ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کہ جی بالکل کامیاب پالیسی یہی بنتی ہے، پاکستان کے حق میں یہی بنتی ہے. بٹ آگے جا کر کیا گراؤنڈ ریالٹیز چینج ہوتی ہیں، کیا زمینی حقائق میں کوئی فرق آتا ہے اور پاکستان کیا پھر اپنی پالیسی تبدیل کرے گا، وہاں پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیونکہ اس ساری صورتحال میں کنسسٹنسی ہونا ابھی یہ لگ رہا ہے کہ یہ پالیسی جو ہے یہ پاپولر پالیسی بھی ہے. اویس توحید صاحب جو پرائم منسٹر نے کل کہا، سیاسی اختلاف جن کو تھا وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ٹھیک بات کر رہے ہیں. سو یہ اس وقت ایک پاپولر پالیسی ہے پاکستان میں. امریکہ میں کیسے دیکھا جا رہا ہے اس کو اویس توحید صاحب؟ دیکھیے امریکہ اب جو کووڈ کی سچویشن ہے اور جو ٹرمپ کی بہت ہی زیادہ امریکہ کی ورکنگ کلاس سینٹرک پالیسیز رہی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ آگے چل کے بائیڈن یا ڈیموکریٹس کی جو پالیسیز ہوں گی وہ بھی انورڈ لکنگ ہوں گی اور وہ اس کو سیلیبریٹ کریں گے. علاوہ اس وجہ سے کہ پالیسی میکرز یا وہ لوگ جن کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ رہی ہے، چاہے وہ دماغوں کی انویسٹمنٹ رہی ہے، چاہے وہ لاجسٹک انویسٹمنٹ رہی ہے افغانستان کے اندر یا عراق کے اندر، وہ اس ہیسٹی وڈرا سے خوش نظر نہیں آتے. لیکن عمومی طور پر جو امریکنز ہیں وہ تو اس کو سیلیبریٹ کریں گے، اور اسی وجہ سے انہوں نے 11 سپٹمبر کی پوری وڈرال، کمپلیٹ وڈرال کی ڈیٹ رکھی ہے فریا، اور 4 جولائی تک میں سمجھ رہا ہوں کہ جو باقی ہیں امریکن وہ رہ جائیں گے. جو کل تک کی اطلاع تھی 650 امریکن فوجی جو ہیں وہ امریکہ میں جو افغانستان میں رہیں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ڈپلومیٹک جو سیفٹی سیکیورٹی کے لیے رہیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کہیں یہ سمجھتا ہے کہ وہ ان کو اسٹریٹجک فٹیگ ہے اور وہ ایئر اسٹرائکس وغیرہ سے ایئر کوریڈور سے وہ کنٹرول کریں گے.
क्योंकि वक्त बिल्कुल खत्म हो रहा है वैसा अनफॉर्चुनेटली वी जस्ट गॉट 10 सेकंड्स। हम इसको यकीनन आइन दिनों में फैलेंगे क्योंकि इजलास अभी जारी है, इतलात वहां से आ रही हैं, मेन जो क्रक्स था उसका वो हमने आपके सामने पेश किया है, लेकिन इन डेप्थ एनालिसिस इसमें होना बहुत ज़रूरी है। जैसे जैसे लोग आएंगे आई एम श्योर आपको बहुत सारी बातें वहाँ की पता चलेंगी, अगरचे इट्स इन कैमरा ब्रीफिंग, मगर अभी फिलहाल ये